ट्रंप खुद कैपिटलिज्म का एक मरकजी मोहरा है, इसलिए वो असला साज कंपनियों के मफादात पर कोई समझौता नहीं। महज़्ज़ब याफ्ता यूरोप और तहजीब का झूठा दावेदार अमेरिका 21वीं सदी में इंसानी तहजीबों को मिटाने के मिशन पर। अमेरिकी कांग्रेसमैन राम रेस ने ट्रंप के लिए एक लफ्ज इस्तेमाल किया है, वार मोंगर्स, यानी जंग को हवा देने वाले। आप देख रहे हैं अनटोल्ड स्टोरी विद डॉक्टर अकमल सोमर। अगर आप यूरोपी और अमेरिकी नजरियात के इनकारी हैं तो आप गैर तहजीब याफ्ता हैं। अगर आप यूरोपी और अमेरिकी कैपिटलिज्म के इनकारी हैं तो फिर आप तौहीन कैपिटलिज्म के मुर्तकिब हैं। अगर आप अमेरिकी बालादस्ती के आगे रुकावट बनते हैं तो फिर आप वहशी हैं। अगर आप अमेरिकी और यूरोपी मल्टीनेशनल कंपनियों की गुलामी का इनकार करते हैं और आज़ादी का नारा लगाते हैं तो फिर आपकी गर्दन उड़ाना अटल ठहरता है। यूरोप और अमेरिका की पूरी तारीख वहशत, बर्बरियत, जुल्म, जबर और इंसानियत के कत्लेआम से भरी पड़ी है। महज़्ज़ब याफ्ता यूरोप और तहजीब का झूठा दावेदार अमेरिका 21वीं सदी में इंसानी तहजीबों को मिटाने के मिशन पर है। इसकी एक बुनियादी वजह है, अमेरिका की अपनी उम्र सिर्फ 250 साल है, जबकि पाकिस्तान में रियासत बहावलपुर की उम्र सिर्फ 300 साल है। और अगर हम इस खित्ते की तहजीब की बात करें तो वो 6000 साल कदीम है। अमेरिका को तहजीबी शनाख्त की तलाश थी तो अमेरिका ने रोमन तर्ज तामीरात को अपनी इमारतों में दाखिल करके खुद को कदीम तहजीब से जोड़ने की नाकाम कोशिश की। अमेरिका को तहजीबी शनाख्त से खाली होने का सदमा इतना गहरा है कि वो कभी मशरिक वुस्ता तो कभी एशियाई ममालिक पर हमला आवर होता है और इनकी तहजीबी शनाख्त मिटाने के वहशी मिशन पर चलता है। ज़रा ट्रंप के गुज़िश्ता 5 महीनों के बयानात सुने तो आपको जहालत, वहशीपन बल्कि जंगलीपन की ऐसी बदबू आएगी कि आप हैरान हो जाएंगे कि दुनिया की सुपर पावर के सरबराह मुमलिकत का लहजा शाइस्तगी से बिल्कुल खाली है। डॉक्टर अब्बास अरागची ने तो ट्रंप को अभी कल मुंह तोड़ जवाब दिया कि ईरानी कौम तहजीब याफ्ता कौम है। तुम्हारे बद तहजीब लहजे और गंदी जबान के रद्द अमल में ईरान ऐसी बेहुदा जबान हरगिज इस्तेमाल नहीं करेगा। यह अभी ईरान के साथ जब दोबारा तनाज़ा शुरू हुआ तो अंकारा के अंदर बैठकर ट्रंप ने बयान जारी किया और ट्रंप ने कहा, बल्कि वाज़ेह अल्फाज में कहा कि उनके नज़दीक ईरान के साथ सिफारती कोशिशें वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ हैं। यानी उन्होंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए कि जो डिप्लोमेसी ईरान के साथ की जा रही है वो वेस्ट ऑफ टाइम है। Is the ceasefire done? Is the MOU dead? I think it's over. I don't want to deal with them anymore. They're scum. अब सवाल ये है कि अमेरिका सिफारतकारी में कितना संजीदा है। इसका अंदाज़ा एक तो यूं लगाइए कि जिन 2 लोगों को ट्रंप ने मुज़ाकराती टीम में शामिल किया है, यानी जेरेड कुशनर और स्टीव विटकॉफ, इनके अपने क्रेडेंशियल क्या हैं। जेरेड कुशनर दामाद है और यहूदी लॉबीज का अहम मोहरा है। स्टीव विटकॉफ ना तो कोई सिफारतकार है, ना सेनेटर है, ना कांग्रेस का रुकन है। इसके क्रेडेंशियल क्या हैं? ट्रंप ने डिप्लोमेसी को जो वक्त का ज़िया करार दिया है, ये बिल्कुल ठीक कहा है, क्योंकि अमेरिकी मुज़ाकराती टीम में शामिल ये दोनों अफराद ना सिर्फ गैर मुतल्लिका हैं बल्कि मुज़ाकरात के अमल को सबोताज करने वाले हैं। और ट्रंप खुद मुज़ाकरात में संजीदा है या नहीं, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाइए कि जिन 14 नकात पर मुश्तमिल मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के ऊपर दस्तखत किए हैं, खुद ट्रंप ने दस्तखत किए हैं, उसको उठा के रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। यानी अपनी कही हुई बात से इनहराफ करना, मुनरिफ होना, ये बद तहजीबी की आला तरीन बल्कि क्लासिकल मिसाल है। और ट्रंप इसके बार बार मुर्तकिब भी होते हैं और उन्हें कोई शर्मसारी भी नहीं होती, उन्हें कोई दुख भी नहीं होता, बल्कि वो बड़े फखरी अंदाज में फिर जुमले कसते हैं जैसे कोई हुल्लड़बाज हो, जैसे कोई गली मोहल्ले के अंदर बैठा हुआ एक शख्स जो है वो आम जबान इस्तेमाल कर रहा हो। इनकी ज़बान में ना तो सरबराह मुमलिकत वाला झलक दिखाई देती है
اور نہ ہی کوئی تہذیب اور شائستگی نظر آتی ہے، اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ دھمکی امیز بیانات کبھی وہ ایئرپورٹ کے کارنر کے اوپر کھڑے ہو کے جاری کر رہے ہوتے ہیں، کبھی وہ جہاز میں داخل ہونے سے پہلے اپنا ایک بیان جاری کر رہے ہوتے ہیں، کبھی جہاز میں بیٹھنے سے پہلے جو ہے وہ ایکس کے اوپر بلکہ اپنے ٹروتھ سوشل اکاؤنٹ کے اوپر میسیجز لکھ رہے ہوتے ہیں۔ کبھی کبھی یوں لگتا ہے کہ یہ ایک ایسا فرد ہے، بلکہ خود امریکن ڈاکٹرز نے، وہ 17 رکنی ٹیم نے ان کو جو ڈکلیئر کیا تھا کہ یہ سائیکولوجیکلی انفٹ ہیں اور ان کو اس عہدے پر نہیں رہنا چاہیے۔ جب انہوں نے پہلا اپنا دور حکومت امریکہ کے اندر بطور صدر شروع کیا تھا، اس وقت یہ کتاب باقاعدہ طور پر لکھی گئی تھی۔ اب 2 دن سے امریکہ نے یورپی اتحادیوں اور مشرق وسطیٰ کے سہولت کار ممالک کی بدولت ایران پر جو دوبارہ جنگ مسلط کی ہے اور 2 دن میں 180 اہداف پر فوجی حملے کیے ہیں، ان میں اکثر حملے سویلین آبادی پر ہیں، ہسپتالوں پر ہیں، پلوں کو تباہ کرنے پر ہیں، ایئرپورٹ پر حملے کیے گئے ہیں۔ امریکی سینٹرل کمانڈ جو کہ جدید دور کی ایسی بدماش فوج ہے جو مشرق وسطیٰ کے مسلم ممالک کی سرزمین استعمال کر کے مسلمانوں کا خون بہا رہی ہے، یہ ایسی کاروائیاں کر کے بیانات جاری کرتے ہیں۔ ان 14 نکاتی معاہدے کے اوپر جو امریکہ اور امریکن سینٹرل کمانڈ جو خلاف ورزی کر رہی ہے، اس پر یہ تہذیب یافتہ دنیا کے ممالک کیوں خاموش ہے؟ اس پر عالمی میڈیا کیوں خاموش ہے؟ کیوں بات نہیں کرتا کہ معاہدہ توڑنا، معاہدے کی پاسداری نہ کرنا یہ کس زمرے میں آتا ہے؟ اس پر تبصرے کیوں نہیں ہو رہے؟ اس پر تجزیے کیوں نہیں ہو رہے؟ کیوں بین الاقوامی میڈیا ملٹی نیشنل کمپنیوں کے مفادات کا ضامن بن گیا اور ان کو تحفظ فراہم کر رہا؟ نیٹو کے جنرل سیکرٹری مارک روٹے نے جب انقرہ میں یہ بیان دیا کہ امریکہ نے ایران پر حملہ کرنے کے لیے یورپی ممالک کے ایئر بیسز سے 5000 پروازیں بھری، تو یہ بیان واضح کرتا ہے کہ امریکہ کو اگر یورپی ممالک کی سپورٹ نہ ہو تو ہزاروں میل بیٹھ کر وہ ایران میں دراندازی نہیں کر سکتا، کیونکہ ایران پر، مشرق وسطیٰ پر، ویسٹ ایشیا کے کسی ملک پر یا ایون افغانستان کی ایک مہم جوئی کے دوران امریکہ نے اپنے آپ کو اس طرح سے محفوظ رکھا کہ امریکہ کی سرزمین اس کسی بھی جغرافیے کے ساتھ نہیں ملتی، اس لیے امریکہ کو تو نقصان نہیں ہونا۔ نقصان کس کا ہونا ہے؟ مقامی آبادی کا ہونا ہے۔ نقصان کس کا ہونا ہے؟ نیٹو فورسز کے مارے جانے والے فوجی اہلکاروں کا ہونا ہے۔ نقصان کس کا ہونا ہے؟ لوکل یا مقامی انفراسٹرکچر کا ہونا ہے۔ اس لیے امریکہ ہزاروں میل دور بیٹھ کر مقامی سہولت کاروں کے ذریعے سے کارروائیاں کرتے ہیں۔ اب مارک روٹے کے اس بیان پر ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے جو ایکس پر بیان جاری کیا کہ مارک روٹے کی جانب سے بار بار یہ اعتراف کہ یورپ نے ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جارحانہ جنگ میں جان بوجھ کر معاونت کی، ایک بار پھر اس حقیقت کی تصدیق کرتا ہے کہ یورپ اس وحشیانہ اور غیر قانونی جارحیت میں ہرگز غیر جانبدار نہیں تھا۔ یورپ کے جن ممالک نے اس جارحیت کو ممکن بنانے کے لیے اپنی سرزمین، فوجی اڈے اور بنیادی ڈھانچہ فراہم کیا، وہ اس بلا اشتعال حملے اور اس کے سنگین نتائج میں اپنے کردار کی ذمہ داری سے نہیں بچ سکتے۔ یہ تاریخ میں لکھ دیا گیا ہے۔ وہ نیٹو جو بظاہر دنیا کو یہ پیغام دے رہی تھی کہ امریکہ کی اس جنگ میں وہ امریکہ کے سہولت کار نہیں ہیں، اندر کھاتے ان ممالک میں امریکی فوجی بیسز کو استعمال کیا جا رہا تھا۔ اور آپ دیکھیں کہ کل مارک روٹے سے جب یہ سوال کیا ایک بین الاقوامی میڈیا کے صحافی نے کہ جناب آپ ایک طرف ٹرمپ کو گلوریفائی کر رہے ہیں، دوسری طرف ٹرمپ گرین لینڈ کے اوپر قبضے کی بات کر رہا ہے، دوسری طرف ٹرمپ اسپین کو تباہ کرنے کی بات کر رہا ہے، دوسری طرف ٹرمپ نیٹو کے دیگر ممبر ممالک کی تصحیح کرتا ہے، لیکن اس پر جواب جب دیا تو بڑی ڈٹائی کے ساتھ جواب دیا کہ نہیں، یورپ جو ہے وہ امریکہ کے بغیر مضبوط نہیں ہو سکتا، اور ٹرمپ بالخصوص اس کے نیٹو کے اوپر اور یورپ کے اوپر بڑے احسانات ہیں۔ ٹھیک ہے، یہ آپ کے آپس کے احسانات ہیں، لیکن ان احسانات کی قیمت جو ہے وہ ملک کیوں چکائے جو اپنی قومی خود مختاری کو سرنڈر کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ امریکہ کی کانگریس کی جو رکن ہے ڈیلیا رامریس، انہوں نے
جنگ کے خاتمے کے لیے کانگریس سے اپنے آئینی اختیارات دوبارہ استعمال کرنے کی اپیل کی ہے اور یہ مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ انتظامیہ کو یعنی ٹرمپ حکومت کو جواب دہ بنایا جانا چاہیے۔ رامیریز نے ٹرمپ کے لیے ایک لفظ بھی استعمال کیا ہے، وار مونگرز، یعنی جنگ کو ہوا دینے والے۔ امریکی کانگریس کے رکن رامیریز نے ایران پر دوبارہ حملوں پر بیان جاری کیا کہ ہم جنگ کو ہوا دینے والوں پر اس تنازع کے خاتمے کے لیے انحصار نہیں کر سکتے۔ کانگریس کو اپنے آئینی اختیارات دوبارہ حاصل کرتے ہوئے ٹرمپ انتظامیہ کو اس کے اقدامات پر جواب دہ ٹھہرانا ہوگا۔ رامیریز کا یہ بیان ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکی سینیٹر الزبتھ وارن نے بھی کانگریس سے مطالبہ کیا کہ وہ ٹرمپ کی جنگی کارروائیوں کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کریں۔ گزشتہ مہینے امریکی ایوان نمائندگان اور سینٹ نے دونوں جماعتوں کی حمایت سے وار پاورز ریزولوشن منظور کی تھی، جس میں امریکی صدر ٹرمپ کو ہدایت دی گئی تھی کہ اگر کانگریس باقاعدہ اجازت نہ دے تو ایران کے خلاف فوجی کارروائیاں روک دی جائیں۔ اب ذرا پس منظر بھی سمجھیں اور موجودہ حالات کو بھی سمجھیں۔ ایران میں دراندازی کرنے کی بنیادی وجہ تو یہی ہے کہ ایرانی انقلاب کے بعد امریکی اور برطانوی ملٹی نیشنل کمپنیوں کو یہاں سے بھگا دیا گیا تھا اور ان کی چھٹی کرانے کے بعد جو ایران کے قومی اور قدرتی وسائل ہیں ان کی لوٹ کھسوٹ کو روک دیا گیا تھا اور ان وسائل کو قومی تحویل میں لے لیا گیا تھا۔ جب تک ایران میں امریکہ کا گماشتہ حکمران شاہ ایران مسلط تھا تب تک امریکہ کے لیے بھی ایران فیورٹ تھا اور اسرائیل کے لیے بھی بہترین دوست تھا۔ اصل جنگ جو ہے وہ وسائل پر قبضہ کرنے کی جنگ ہے۔ ٹرمپ نے جو بیان دیا ہے کہ ایران 47 سال سے خطے میں بدماشی کر رہا ہے، تو جناب یہاں آپ غلطی سے ایران بول گئے ہیں۔ اصل میں ٹرمپ نے یہ کہنا تھا کہ 47 سال سے امریکہ مشرق وسطیٰ میں بدماشی کر رہا ہے۔ بالکل ایسے ہی کہ جب ٹرمپ حالیہ حملوں سے پہلے میڈیا کے سامنے بات کر رہے تھے تو انہوں نے لفظ استعمال کیا اسلامک ریپبلک آف جاپان۔ اب یہ انہوں نے جان بوجھ کر استعمال کیا یا سلپ آف ٹنگ تھا، یہ تو وہی بہتر جانتے ہیں، اور اگر یہ سلپ آف ٹنگ نہیں تھا اور انہوں نے بولا ہے تو یہاں سے آپ ان کی ذہنی حالت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ اب میں واپس اسی بدماشی والے بیان پر آتا ہوں کہ ایران جو ہے وہ خطے میں 47 برس سے بدماشی کر رہا ہے۔ میں نے ابھی بولا کہ یہ غلطی سے ایران کا لفظ بول دیا ہے، یہ امریکہ ہے۔ کبھی امریکہ بدماشی کر کے عراق میں صدام حسین کو پھانسی پر لٹکا کر وہاں سول وار کرا دیتا ہے اور عراق کے تیل پر قبضہ کر کے اس کی آمدن کو بدماشی کی بنیاد پر فیڈرل ریزرو بینک میں منتقل کرتا ہے اور اربوں ڈالر کماتا ہے۔ کس قانون کے تحت، کس ضابطے کے تحت؟ کسی قوم کے وسائل کو ہڑپ کرنا امریکہ کی قومی پالیسی کا بنیادی ستون لگتا ہے۔ تو ٹرمپ صاحب یہ بدماشی کون کر رہا ہے؟ لیبیا میں معمر قذافی کو بلوائیوں کے ہاتھوں شہید کرانے کے بعد لیبیا میں خانہ جنگی مسلط کرنا، وہاں کے وسائل ہڑپ کرنا، کس کی بدماشی ہے؟ ٹرمپ کو بالکل کلیئر رہنا چاہیے کہ بدماشی ایران نہیں امریکہ کر رہا ہے اور بندوق کی نوک پر کر رہا ہے، عسکری طاقت کی بنیاد پر کر رہا ہے اور اس پر شرمندہ نہیں ہوتا۔ بچوں کو شہید کر کے شرمندہ نہیں ہوتا، اسکولوں پر بمباری کر کے شرمندہ نہیں ہوتا، سویلین ڈھانچے کو تباہ و برباد کر کے ٹرمپ اور امریکہ شرمندہ نہیں ہوتا، کیونکہ اب یہ سب کچھ ان کی بنیادی خصلت میں شامل ہو گیا ہے۔ کبھی یہ بدماشی مصر میں کی جاتی ہے، کبھی یہ بدماشی شام میں کر کے اپنے ہی نامزد کردہ دہشت گرد کو صدر بنا دیا جاتا ہے، اور کبھی یہ بدماشی تیونس میں کی جاتی ہے، اور کبھی یہ بدماشی افغانستان میں کی جاتی ہے، اور وہاں پر 20 سال تک رہنے کے بعد بڑی سبکی ہوتی ہے، اور آخر کیا ہوتا ہے کہ آپ کو وہاں سے چھوڑ کے جانا پڑتا ہے۔ ویسے تو ایران کو معلوم ہے کہ امریکہ سے مذاکرات یا معاہدہ محض دھوکہ ہے، لیکن ایران نے پھر بھی اس دروازے کو کھلا رکھا اور بین الاقوامی برادری کو پیغام دیا۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ عالمی طاقت کی اپنی نفسیات ہوتی ہے اور وہ اسی نفسیات کے ہاتھوں یرغمال ہو کر اپنی سلطنت تباہ کرا لیتے ہیں، ماضی کا قصہ بن جاتے ہیں، لیکن نفسیات تبدیل کرنے پر آمادہ نہیں ہوتے۔ 20ویں صدی میں 300 سالہ بڑی سلطنت یعنی برٹش امپائر کو ہم نے تباہ ہوتے دیکھا، لیکن یوں لگ رہا ہے کہ امریکہ تو شاید بطور امپائر
एक सदी भी पूरी ना कर सके। 28 फरवरी को इसराइल के साथ मिलकर ईरान पर गैर एलानिया जंग मुसल्लत करके पहले हमले में ईरानी लीडरशिप को शहीद करने के बाद आपको याद होगा कि ट्रंप ने एक ट्वीट किया था कि ईरान को गैर मशरूत तौर पर सरेंडर करना होगा, लेकिन ईरान डटा रहा और उसने अनकंडीशनल सरेंडर नहीं किया, बल्कि अमरीकी सहूलतकारों के यहाँ मौजूद अमरीकी फौजी अड्डों को तबाह किया और लड़ता रहा। फिर 8 अप्रैल को जंगबंदी हो गई, मुज़ाकरात शुरू हो गए, मफाहमत की यादाश्त पर दस्तखत हो गए, लेकिन वही साम्राज्य पैंतरा मुज़ाकरात की मेज से भागकर ट्रंप बंदूकों के पीछे जाकर खड़ा हो गया। अब ट्रंप क्योंकि खुद कैपिटलिज्म का एक मरकजी मोहरा है, इसलिए वो असला साज कंपनियों के मफादात पर कोई समझौता नहीं करते। अब इन असला साज कंपनियों के वेपन्स तब तक फरोख्त नहीं हो सकते जब तक दुनिया में जंगी माहौल ना हो, खौफ पैदा ना किया जाए। कैपिटलिज्म के लिए खौफ पैदा करना एक इंतहाई मुनाफा बख्श कारोबार है, क्योंकि खौफ पैदा करके मशरिक वस्ता की अमीर रियासतों यानी सऊदी अरब, कतर, बहरीन, मुत्तहिदा अरब अमारात को असला फरोख्त करना आसान है, और ईरान पर जंग मुसल्लत करके खौफ को जितना ज़्यादा तूल दिया जाएगा उतना ज़्यादा मुनाफा आएगा। अमेरिका की ग्लोबल इकोनॉमी बुनियादी तौर पर ऐसे मैकेनिज्म पर खड़ी की गई है जिसमें फ्रॉड ही फ्रॉड है। डॉलर छापना अमेरिका के लिए ऐसे है जैसे प्रिंटिंग प्रेस में कोई इश्तिहारी मुहिम के लिए छपाई करना, लेकिन यही डॉलर जब किसी और मुल्क को चाहिए तो उन्हें सोना दिखाना पड़ेगा। खुद अमेरिका 1973 में इस सोने वाले कंडीशन से बाहर निकल गया और अंधाधुंध डॉलर छापकर दुनिया में अपने पसंद के प्रॉक्सिस ग्रुप तैयार करता है और उनमें डॉलर तकसीम करता है। उन डॉलरों से जदीद वेपन्स खरीद कर उन ग्रुप्स में, प्रॉक्सिस ग्रुप में तकसीम करता है। चाहे वो इराक हो, चाहे वो लिबिया हो, चाहे वो अफगानिस्तान हो, चाहे वो ट्यूनिस हो या दुनिया के यहाँ अफ्रीकी ममालिक हों, उनमें जब भी अपनी प्रॉक्सिस ग्रुप की हिमायत करनी हो तो यही गैर कानूनी डॉलर जो छापे गए, जिसके इवज सोना अमेरिका रखने का पाबंद नहीं है, वो उन्हें तकसीम किए जाते हैं। लिहाजा ये एक मॉडर्न किस्म की बदमाशी है। इसी डॉलर को चीन चैलेंज कर रहा है। अमेरिका की हेजमनी धड़ाम करके गिरने वाली है। यूरोप जो दूसरी आलमी जंग के बाद अमेरिका का दुम छल्ला बना हुआ है, इसका हाल वैसा ही होगा जैसा हाल इन यूरोपीय एम्पायर्स और अमरीकी एम्पायर ने अफ्रीकी ममालिक का किया है। यूरोप के पास ना तो जमीन है और ना ही जमीनी वसाइल यानी कुदरती वसाइल का जखीरा। यूरोपियंस ने अमेरिका के साथ मिलकर दीगर ममालिक के वसाइल बंदूक की जोर पर हड़प किए हैं, लेकिन अब यह सिलसिला मजीद नहीं चलना। ईरान की मज़ाहमत ने वाज़े कर दिया है कि कौमी वहदत ही नेशनल सिक्योरिटी का बुनियादी सतून है। शहीद आयतुल्लाह अली खामनाई की जनाजे की तकरीबात ने इस कौमी वहदत की ताकत का जो मुजाहरा किया है, इससे न सिर्फ ट्रंप परेशान है बल्कि ट्रंप के सहूलतकार गुमाश्ता ममालिक भी परेशान है। कतर और पाकिस्तान मुसलसल सालिसी का किरदार अदा करता रहा, और इससे पहले भी जो 2015 में अमेरिका और ईरान के दरमियान जोहरी मुआहिदा हुआ था, उस मुआहिदे के अंदर 4 यूरोपियन ममालिक बतौर गारंटर शामिल थे, लेकिन ट्रंप ने क्या किया, उस मुआहिदे को अपने पहले दौरे हुकूमत के अंदर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया, क्योंकि ट्रंप जो है वो सिर्फ और सिर्फ पैसे की ज़बान जानता है। ट्रंप जो है वो सिर्फ और सिर्फ कारोबारी ज़बान समझता है। अभी जो 2 दिन से दोबारा से झड़पें हैं और ईरान ने बिल्कुल वाज़े कर दिया है कि वो धमकियों से नहीं घबराएगा, रिटेलिएट करेगा, इसलिए बहरीन में हमले हो रहे हैं, इसलिए दीगर ममालिक में हमले हो रहे हैं। वो क्यों हो रहे हैं? वहाँ पर अमरीकी बेसिस हैं, और जब तक ये अमरीकी बेसिस मशरिक़ वस्ता के अंदर मौजूद रहेंगी, ये शैतान बुजुर्ग जिंदा रहेगा, इसकी मौत नहीं होगी। मुझे डॉक्टर अकमल सोमरो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।